देखने और सुनने वालों की खिदमत में मेरा सलाम। हज़रत इब्राहीम अदम फरमाए रवा बल्ख थे और बड़े जाओ जलाल के साथ बादशाहत करते थे। एक रोज़ दरबार आम में एक शख्स दीवानावार चला आया। तमाम आयान हुकूमत अरकान सुल्तनत और खुद्दाम में किसी की जरूरत न हुई जो उसे रोके। उसके बशरे से ही हैबत नुमाया थी। ताख्त के करीब आकर खड़ा हो गया तो आपने पूछा, तू कौन है और किस घर से दरबार में आया है? बोला, इस सराय में ठहरना चाहता हूँ। फरमाया, ये तो महल है। बोला, इससे पहले इसमें कौन रहता था? फरमाया, मेरा बाप। वो बोला, उनसे पहले? कहा, मेरा दादा। इस तरह वो बराबर सवाल करता रहा, आप नाम बताते रहे। बोला, फिर ये सराय नहीं तो और क्या है? एक आता है एक जाता है। ये कहकर वो बाहर निकल गया। आप तख्त से उठकर पीछे भागे और जाकर पूछा, ये फरमाइए, आप कौन बुजुर्ग हैं? जवाब था, खिज़र अलैहिस्सलाम। ये सुनते ही आपके कल्ब में एक आग लग गई। इसके बाद आप घोड़े पर सवार होकर जंगल की तरफ चले। दिल में आग लगी हुई थी। बराबर गैबी सदाएं सुनते चले आ रहे थे। हिरन रफ्तार घोड़ा, जीन पोश, जिधर देखते ये सदा सुनते, इब्राहिम तू इस काम के लिए नहीं पैदा हुआ, बेदार हो जा, संभल जा। रुकत तारी हुई, दिल टूटा, इतने रोए कि कपड़े तर हो गए। आप जो देखते हैं तो एक कठिन फासला तय करके आलमे मलकूत में थे। तौबा और वक्त के साथ ही अजाब उठने शुरू हो गए। तमाम आलमे मलकूत नगाहों के सामने था। इस सुल्तनत के मशाहदे ने दुनियावी सुल्तनत का ख्वाब बुला दिया। हम हजार बार अर्ज कर चुके हैं, दुनिया इरफान की तजलियात की एक झलक में वो सरशारियाँ हैं कि दुनिया की तमाम लज्जात बासियत मौजूद भी इनके मुकाबले में नहीं ठहर सकती। आपने अपना तरतार लिबास और नगारीन ताज एक चरवाहे के लिबास से बदल लिया। जंगलों और वादियों में घूमने लगे। अपने गुज़श्ता माजी को याद करके रोते, इधर उधर दौड़ते रहते। फिर अजीब हालत तारी हुई, दुनिया और दुनिया वालों से बेजार थे। बल के मरगजारों को छोड़कर घूमते हुए नेशापुर जा पहुँचे। यहाँ पहाड़ के अंदर एक मशहूर खौफनाक गार था। इसके अंदर जा बैठे और 9 बरस मतवातर मजादात और आज़ाद करते रहे। हर जुमरात को गार से बाहर आते, जंगल से लकड़ियाँ चुनकर जुम्मा की सुबह को बाज़ार में फ़रोख्त करते। नमाज जुम्मा पढ़कर लकड़ियों की कीमत से एक रोटी खरीदते, आधी किसी फ़कीर को दे देते, आधी खुद खा लेते। 9 बरस गुजरने पर आपकी शोहरत जो हुई यहाँ से निकल कर गायब हो गए। शेख अबू सईद इस गार की ज़ियारत करता आए तो उसे मुअत्तर फरमाया, अल्लाह के दोस्त, इसमें क्या वज़ीर थे? इस क़याम का ये समरा है। लोगों ने आपसे पूछा, इसकी क्या वजह है? हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। फरमाया, वजह यही है कि खुदा और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानते और समझते हुए भी उनकी अतात और मुताबत नहीं करते। कुरान पढ़ते हो, इस पर अमल नहीं करते। उसकी नेमतें खाते हो, शुक्र अदा नहीं करते। दोज़ख को समझते हो मगर इससे आग की बचने की कोशिश नहीं करते। जानते हो मौत आने वाली है लेकिन इसका सामान नहीं करते। अपने
اعزاز اور احباب کو ہاتھوں دفن کرتے ہو مگر عبرت پذیر نہیں ہوتے، اپنے عیوب ترک نہیں کرتے، دوسرے کے عیوب دیکھتے رہتے ہو، پھر بھلا دوا کیوں کر قبول ہو۔ ایک شب کو بیت المقدس میں آپ مقیم تھے، 40 ٹاٹ پوش درویش آئے، نماز پڑھی۔ ایک بولا، آج یہاں ایک اور شخص چھپا ہوا موجود ہے جو ہم میں سے نہیں۔ ان کے پیر نے کہا، آج 40 روز ہو گئے اسے عبادت میں مزہ نہیں ملتا۔ آپ یہ سن کر فوراً سامنے آئے اور فرمایا، خدا کے لیے اس کی وجہ تو بتائیے۔ فرمایا، فلاں روز تم بصرہ میں کھجوریں خرید کر کھائی تھیں اور ایک گری ہوئی کھجور کو اپنی سمجھ کر کھا لیا تھا۔ آپ بصرہ پہنچے، کھجوروں کی مالک سے معافی مانگی۔ کھجوروں والا بھی قصہ سن کر اتنا متاثر ہوا کہ سب کچھ ترک کر کے فقیر ہو گیا اور ابدال کا رتبہ پایا۔ ایک شخص سے آپ نے فرمایا، جماعت اولیاء میں شمولیت کی آرزو ہے تو دنیا اور آخرت کی بال پر پرواہ نہ کرو اور خدا کے سوا کسی کا خیال دل میں نہ آنے اور عبادت میں مصروف رہے اور روزی حلال رکھے۔ رات پر نماز پڑھنے اور دن پر روزہ رکنے کی توفیق نہ ہو مگر جو کھائے وہ حلال روزی سے پیدا کیا ہوا ہو۔ کسی بھی شخص کو بلند مرتبہ نماز روزے حج اور جہاد سے نہیں ملتا، بلندی اسے ہی حاصل ہے اور کامیابی اسے ہی ملی جس نے اپنی روزی کو پاک رکھا اور یہ سمجھ لیا کہ وہ کیا کھاتا ہے۔ آرام لقمہ سے نہ دوا قبول ہوتی ہے نہ طاعت عبادت میں ذوق و شوق پیدا ہوتا ہے۔ یہ کتنی اہم تعلیم ہے اور آپ روزی حلال پر کتنا زور دے رہے ہیں۔ مسلمانوں کو اسے ہر وقت پیش نظر رکھنا چاہیے۔ آپ کشتی میں سوا کر کہیں جانا چاہتے تھے، پاس کچھ نہیں تھا، مولا اجرت پر مضر تھے۔ آپ نے 2 رکعت نماز پڑھ کر کہا، اے اللہ، مولا مجھ سے اجرت طلب کرتے ہیں۔ اسی وقت کنارے دریا کا تمام ریت سونا بن گیا اور آپ نے مٹھی بھر کر انہیں دے دیا۔ ایک روز درویشوں کی ایک جماعت کے ساتھ ایک مقام پر قیام کیا۔ ایک بولا، یہاں پانی اور لکڑیاں سب موجود ہیں، اگر کہیں سے حلال گوشت ملتا تو بھون کھاتے۔ فرمایا، اللہ تعالیٰ کو یہ قدرت حاصل ہے کہ وہ بھی گوشت بھیج دے۔ اتنے میں دیکھا کہ ایک شیر اڑاتا ہوا چلا آ رہا ہے، آگے کے ایک گورکھر ہے، انہوں نے اسے پکڑ کر ذبح کیا، کباب بنائے اور شیر بیٹھا دیکھتا رہا۔ ایک مرتبہ آپ حج کو جا رہے تھے، لوگ بولے کیا کریں، زیادہ راہ تو ختم ہو گیا۔ فرمایا، خدا پر بھروسہ رکھو۔ اس درخت کو دیکھو، نظر اٹھائی تو وہ درخت سونے کا تھا۔ آپ بوسیدہ لباس پہنے رہے، سجدس بالکل فقیرانہ تھی، تاہم آپ سے ہزارہ بندگان خدا کو فیض پہنچا۔ حضرت جنید رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، اس جماعت کے تمام علماء کے علم کی کلید حضرت ابراہیم ہی ہیں، نہایت متقی، زاہد، عبادت گزار اور صاحب عرفان بزرگ تھے۔ بڑے بڑے مشائخین اور علماء آپ کو قدر و منزلت سے ملتے تھے۔ آپ کی تعلیمات اور اس کے علاوہ بہت کچھ سبق کا موضوع ہے۔ بادی نظر میں یہ زندگی بہت مشکل اور عیبانہ نظر آتی ہے، لیکن عشق میں
کس کی حالت درست رہی اور کسے تن بدن کا ہوش رہا جو آپ کو رہتا۔ کیس و فرات کو آج کے مزاجی نے دیوانہ بنا رکھا تھا۔ آپ تو عاشق عزی اللہ کے محب تھے۔ آپ کا انتقال شام میں ہوا، وہیں حضرت لوط علیہ السلام کے جوار میں آپ کا مزار ہے۔